अस्सलाम वालेकुम जी, हाजिर हैं कंपैरेटिव स्टडी की एक और वीडियो के साथ। आज का हमारा जो टॉपिक है वो हदीस अम्मार के बारे में है। कुछ दिन पहले गामदी साहब ने एक सिलसिला शुरू किया जिसमें उन्होंने हज़रत मुआविया और हज़रत अली के इख्तलाफात के बारे में एक सीरीज़ पूरी शुरू की। उसकी गालिबन किस्त नंबर 4 या 5 में उन्होंने हज़रत अम्मार के बारे में जो हदीस है कि अम्मार को एक बागी जमात कत्ल करेगी, उसके बारे में उन्होंने कुछ बयान दिया, जिसके बाद पूरे सोशल मीडिया पर कंट्रोवर्सी एक शुरू हो गई और उनके बयान के ख़िलाफ़ काफ़ी लोगों ने पोस्टें की। तो इस पर काफ़ी मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि इस पर कंपैरेटिव वीडियो बनाएं। काफ़ी वीडियोस के नीचे था उसका लिंक। तो मैंने इस हवाले से 4-5 उलमा की वीडियोस जो इकट्ठी कर ली हैं, और जो गामदी साहब ने उस वीडियो में एतराज़ किया है उस पर मौलाना इसाक मदनी मरहूम 2006 में ही उस एतराज़ का जवाब दे चुके हैं। अल्लाह उन्हें गरीक़ रहमत करे। तो वो भी आपको आगे चलकर सुनवाएंगे। और अली भाई ने भी इस पर कुछ हदीसें पेश की हैं जो उनके उस मौक़िफ़ का रद्द करते हैं। इसके अलावा मैंने शिया का भी मौक़िफ़ इसमें इंक्लूड किया है, वो भी सुनवाएंगे आपको। तो इसी तरह का गामदी साहब जैसा एतराज़ अबू याह्या नूरपुरी साहब भी एक वीडियो में कर चुके हैं, इसलिए मैंने वीडियो के स्टार्ट में उनकी वीडियो भी ऐड कर दी है। तो शुरू कर लेते हैं, एतराज़ात से पहले शुरू कर लेते हैं, उसके बाद जो इनका जवाब है वो आपको सुनवाएंगे। तो पहले गामदी साहब का बयान सुन ले, जिस बयान पर कंट्रोवर्सी सारी शुरू हुई वो आपको सुनवाते हैं। दूसरी बात यह है कि इसमें जो फैसला आप बयान फरमा रहे हैं, जैसे आप रवायत पेश कर रहे हैं कि ये फैसला इसमें सिर्फ यही नहीं हुआ कि एक गिरोह बागी है, ये फैसला भी सामने आ गया कि वो जहन्नमी भी है। तो ये जन्नत और जहन्नम के फैसले अखबार अहाद की बुनियाद पर हुआ करते हैं, और वो भी सहाबा इकराम के बारे में, और वो भी सहाबा इकराम के बारे में। ये आप जानते हैं कि मुसलमान उम्मत के पूरे इल्म का इस पर इत्तेफाक है, एक इस्तिस्ना के साथ, वो इब्न हज़म का इस्तिस्ना है। एक इब्न हज़म के इस्तिस्ना के साथ सबका इत्तेफाक है, मुसलमानों का पूरा इल्म उसूल कि अखबार अहाद से ज़्यादा जो इल्म हासिल होता है वो ज़न्नी होता है, यानी ये गुमान गालिब हासिल होता है कि ये बात रसूलुल्लाह ने फरमाई होगी। अब आप मुझे बताइए, फरमाई होगी पर आप जन्नत और जहन्नम का फैसला करेंगे, कुफ्र और ईमान का फैसला करेंगे? तो ये लोग जो आमतौर पर 2-3 किताबें सामने रख के आपको रवायतें सुना के फैसले सुनाना शुरू कर देते हैं, पूछना चाहिए अदब के साथ, उनकी खिदमत में करना चाहिए कि क्या बात आप कर रहे हैं। क्या अखबार अहाद ये फैसला करेंगे उस जमात के बारे में, उसके एक गिरोह के बारे में फैसला करेंगे जिसकी तादील खुद ज़ात खुदावंदी ने फरमाई? ये रवायत किसी लिहाज से भी इस काबिल ही नहीं है कि किसी इल्मी मजलिस में इसको पेश भी किया। हम सब हमारा वक्त यहाँ पे मुकम्मल। हाथ नहीं सुना, जो खुद फरीक हैं, जो खुद फरीक है, यानी ये तो उनको सबसे पहले कहना चाहिए था कि ये तो फैसला मेरे हक में हो गया, इसलिए कि सैयदना अली तो अपने आप को बरहकी समझते थे इससे पहले। जी, तो गामदी साहब का आपने मौक़िफ़ सुन लिया। उनका कहना था कि ये जो हज़रत अम्मार वाली हदीस है ये किसी मजलिस में बयान करने के काबिल ही नहीं है। और इन्होंने जो 2-3 एतराज़ात पेश किए हैं, एक तो ये है कि ये ख़बर वाहिद है, यानी कि सहाबा एक ही सहाबी ने इसको रिवायत किया है। और दूसरा एतराज़ था कि ये तारीख़ में इसके जो फ़रीक हैं इस हदीस में हज़रत अली, उनकी तरफ से कोई इस तरह का दावा नहीं किया गया बागी ग्रोह वाला। और जो इनके जो एतराज़ात हैं गामदी साहब के, इस पर हमने अलहदा भी एक दलील के साथ वीडियो बना दी है। हमारे अकबर आज़ाद भाई ने इस पर वीडियो बना दी है जो हमने कल अपलोड की थी, वो भी आप ऊपर आई बटन में देख सकते हैं, आपको उसका लिंक मिल जाएगा, और डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक डाल देंगे। तो उसमें हमने तारीख़ की किताबों से इनका रद्द किया। इसके अलावा इसी किस्म का एक एतराज़ अबू याह्या नूरपुरी साहब भी कर चुके हैं, तो वो भी अब सुन लें। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दोनों ग्रोह हक पर होंगे, लेकिन जो आपके ज्यादा करीब होगा वो खारिजों से किताल करेगा। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत है। इस बशारत के बाद अगर कोई बदबख्त अल्लाह रब्बुल इज्जत से हिदायत दे, अगर वो बदबातिन फिर भी उस ग्रोह के बारे में ये कहता है कि नऊज़ुबिल्लाह वो ऐसा था, वो तो जहन्नमी है, नऊज़ुबिल्लाह ऐसा है, या बातिल पर है, तो वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को ठुकरा रहा है। सही मुस्लिम की हदीस है, मैंने आपको बता दिया, अल्लाह के फजल से 2458 नंबर। इसी तरह से आगे और पीछे 6-7 हदीसें आप पढ़ लें। तो लिहाजा सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के ग्रोह को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत मिली हुई है। और फिर जो अशरा मुबशरा में से जो सहाबा थे वो भी अली रज़ी अल्लाह अन्हु से इस मामले में इख्तिलाफ करते रहे। तलहा और ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु मुबशरा में से, वो भी सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु के खिलाफ थे इस मसले में, जिस मसले में सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु के खिलाफ थे कि नहीं, आपका ये फैसला दुरुस्त नहीं, कि साथ उस्मान फौरन होना चाहिए। तो जब अशरा मुबशरा को आप क्या कहेंगे फिर? क्या आप कहेंगे कि अशरा मुबशरा अली के खिलाफ आए तो वो भी नऊज़ुबिल्लाह जहन्नम में गए? लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया ना, तक़्तुलुकल फ़िअतुल बागिया, ऐ अम्मार आपको एक बागी ग्रोह कत्ल करेगा। तो ये बागी लुग़वी तौर पर बागी कहा कि खलीफा से इख्तिलाफ करने वाला है ग्रोह। और दूसरी बात यह है कि किसी सहाबी का सैयदना अम्मार रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद करना साबित है। सैयदना अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह अन्हु शहीद हुए जरूर, इसी तरह सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु को उसका जिम्मेदार करार दिया जा सकता नहीं। जिसने कत्ल किया है उसको बागी कहो, खारजी को, जो मर्जी कहते रहो, लेकिन साबित तो करो कि कत्ल किसने किया है। कत्ल करने वाले का नाम मालूम नहीं। तो लिहाजा ये एतराज़ सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु पर बिल्कुल नहीं बनता। हाँ, बशारत जरूर है, नबी पाक ने फरमाया ये भी हक पर होंगे, हक के ये भी करीब होंगे, लेकिन अली रज़ी अल्लाह अन्हु ज़्यादा करीब।
جی تو آپ نے ابو یحییٰ نورپوری صاحب کا موقف سن لیا. ان کا کہنا تھا کہ اس جو ہیں حضرت معاویہ پر حضرت عمار کے قتل کا کوئی اعتراض نہیں بنتا. یہ تو ہو گئے اعتراضات جو حضرت ان کے ابو یحییٰ نورپوری صاحب اور جوید احمد غامدی صاحب نے کیے ہیں. اب ان کے جواب کی طرف چلتے ہیں. پہلے میں نے مولانا اسحاق مدنی صاحب کا کلپ انکلوڈ کیا جو انہوں نے 2006 میں لیکچر ریکارڈ کروایا تھا. اس میں یہ اعتراض وہ تقریباً آج سے 15 سال پہلے غامدی صاحب کا جو اعتراض تھا کہ یہ حدیث جو خبر واحد ہے اس کا جواب وہ دے چکے ہیں. وہ ذرا سن لیں مولانا اسحاق کا موقف. شریف کی مسجد بن رہی تھی, لوگ ایک ایک پتھر چک کے لے سی. عمار 2 اٹا چک کے لیا, محنت کر رہا. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے ویکھیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نالی مٹی چاڑی پیار نہ تے نالے دکھ نہ اس ویلے فرمایا سی ایک ایک پتھر لے آئیے عمار لا بنا تین لا 2 اٹا. پر آہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دے رسول علیہ السلام نے ویکھیا کہ عمار کی نے کی کر رہے. ماں شہید ہوئی سب تو پہلا, باپ ماریا گیا. وینفض التراب اللہ دے رسول نے پھر اٹھ کے مٹی چاڑی میری لگی تھی. ویقول وہا عمار, فرمایا عمار تیری حالت قابل رحم ہے, تو ایڈا دین دا کام کر رہا. تقتل الفئۃ الباغیہ, ایک باغی گروہ سمجھ پیدا ہونا جنہیں قتل کرنا. تدعو من الجنت یدعو من الجنت ویدعو من النار, تے فرق اینا ہونا ہے ایویں نہ مٹا دین کو گل. فرمایا عمار جدھر سدا ہونا ادھر جنت ہے, جدھر قاتل سدے ہونے جہنم. وہ جہنم وال بلا رہے ہوں گے, عمار جنت وال بلا رہا. اور اس بارے امام ابن حجر پھر لکھ دے یہ حدیث کو ایک نے بیان کی جماعت من اصحاب بے شمار. قتادہ بن نعمان, ام سلمہ, ابو ہریرہ, عبداللہ بن عمر بن العاص, عثمان بن عفان, حذیفہ, ابو ایوب, ابو رافع, خزیمہ بن ثابت, معاویہ, عمر بن العاص, ابو یسر, عمار نفس, وکلھا من اعلام النبوہ, وکلھا عند الطبرانی وغیرہ کتاباں دے پڑھیاں. وغالب الطرق صحیح یا حسن, یہ جنیاں صحابہ دیاں 24 زیادہ دیاں سنداں صحیح یا حسن ہے. وفی ان جماعت آخرین تورد آندے اور بھی بہت صحابہ تابعین تو جنہاں دی گنتی مشکل ہے. ایڈی مشہور حدیث رسول اللہ دی. جی تو آپ نے مولانا اسحاق کا موقف سن لیا. انہوں نے جو غامدی صاحب کے اس اعتراض کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا کہ صحابہ کی ایک پوری جماعت نے اس حدیث کو بیان کیا جس کو غامدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ خبر واحد ہے اور ایک ہی صحابی نے اس کو روایت کیا ہے. اس کے بعد جو ابو یحییٰ نورپوری صاحب کا اعتراض تھا کہ جو حضرت عمار کے قتل کا مقدمہ ہے وہ حضرت معاویہ پر نہیں ہو سکتا. اس کے لیے میں نے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا کلپ یوز کیا ہے. وہ کیا کہتے ہیں اس حدیث کے بارے میں, وہ ذرا سن لیں. پھر آگے فرماتے ہیں کہ قتال صفین میں جب جنگ صفین ہو گئی تھی بغیر شک و شبہ کے حق مولا علی المرتضیٰ کے ساتھ تھا. اب صاحب فتح القدیر لکھتے ہیں کہ اس پر دلیل قولہ علیہ الصلاۃ والسلام لعمار, جو متفق علیہ حدیث بخاری مسلم کی, کہ آقا نے فرمایا ستقتلک الفئۃ الباغیہ, عمار تمہیں ایک باغی گروہ قتل کرے گا, شہید کرے گا. اب آقا علیہ السلام جس گروہ کو باغی کہہ دیں, دنیا میں کون مسلمان ہے محمد مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنے والا اور خود کو مصطفیٰ کا امتی کہنے والا, جس گروہ کو مصطفیٰ الفئۃ الباغیہ کہہ دے, اس کے بعد وہ ان کے فیضان کے چشمے جاری کرے اور ان کی تقریریں کرے اور ان کے عرسوں کا اعلان کرے. خدا کے لیے یہ کام 1300 سال میں اہل سنت کے اکابر نے نہیں کیا تھا. یہ فتنہ نہ بپا کرو. خاموشی مسلک اہل سنت بس, مگر خاموشی مداہنت کے ساتھ نہیں, وضاحت کے ساتھ کہ حق پر کون تھا اور کون غلطی پر تھا. ان کو خروج اور بغاوت کا لکھا ہے اس عمل کو. اور فرماتے حضور علیہ السلام کا ارشاد, اور یہ لکھ کر کہ آقا نے فرمایا تھا عمار تمہیں باغی گروہ قتل کرے گا. اب آگے یہاں بھی ڈنڈی مارنے کی اجازت نہیں کہ کون باغی تھا, کس نے قتل کیا, کس نے نہیں. کوئی کہہ سکتا ہے جی معلوم نہیں. میں کہا نہیں, اتنے بدھو نہیں ہیں کہ معلوم نہیں. صاحب فتح القدیر لکھتے ہیں وقد قتلہ اصحاب معاویہ یصرح بانہ بغاۃ, اور واضح طور پر حضرت امیر معاویہ کے لشکر نے ان کو قتل کیا تھا. یہ تصریح کرتا ہے اس امر کی کہ یہ طبقہ باغیوں کا طبقہ تھا. یہ تو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا موقف اس میں آ گیا. اس کے بعد میں نے ایک شیعہ عالم علامہ علی رضا رضوی صاحب کا کلپ اس میں انکلوڈ کیا. انہوں نے غامدی صاحب کے اعتراض کا جواب دیا ہے کہ یہ حدیث جو انہوں نے اعتراض پیش کیا ہے کہ یہ حدیث خبر واحد ہے اور ایک ہی صحابی نے روایت کی ہے. تو شیعہ عالم کا بھی اس میں آپ موقف سن لیں. کہا کہ نہیں وہ عمار ہمارے ہاتھوں مارا گیا. تو پھر کیا ہوا؟ کہا نہیں لیکن پیغمبر اسلام کی متواتر حدیث ہے. متواتر حدیث اسے کہا جاتا ہے جس کے کم از کم 10 راوی ہوں, جو سب جانتے تھے. اس نے وہ بھی حدیث نے سن رکھی تھی کہ باغی گروہ قتل کرے گا. تو کہا کہ بھئی ہم نے مار دیا, اس کا مطلب ہم باغی کا نہیں. جا کے ایک توجیہ پیش کر دو کہ نہ علی لے کے آتے نہ عمار مارے جاتے, اس کا مطلب ہے علی قاتل ہے. ماذ اللہ. دیکھیے بات, پتہ نہیں بات پہنچا پایا ہوں یا نہیں. اس نے کہا کہ قاتل علی نے بھی طالب ہے, نہ لے کے آتے 90 برس سے زیادہ بوڑھے صحابی کو. امیر المومنین سے کہا گیا کہ علی وہ اس طرح سے توجیہ پیش کر رہا ہے. مولانا نے کہا کہ اگر لے کے آنا انسان کو قاتل بناتا ہے تو پیغمبر جن اصحاب کو لے گئے تھے.
بدر میں احد میں جناب ختم مرتبہ جن اصحاب کو لے گئے تھے، جن میں جناب حمزہ بھی شہید ہیں، جناب جعفر طیار بھی شہید ہیں، کہ پیغمبر اسلام ان کے ذمہ دار تھے یا قاتل وہی مشرکین ہیں، وہی کفار ہیں جنہوں نے قتل کیا؟ پتہ نہیں بات کو پہنچا پا رہا ہوں یا نہیں؟ نعرہ مرام سے چلنا چاہ رہا تھا، مولا نے پیش کیا عزیزان گرامی، بہت سے لوگوں نے آگے کہا کہ یا علی یہ جو آپ کے دشمن ہے بہت عقل مند ہے۔ مولا نے کہا عقل مند مت کہو، عقل العقل ما عبد به الرحمن، عقل وہ ہے جس سے رحمان کی پرستش کی جاتی ہے۔ کہا مولا یہ جو آپ کے سامنے جواب لے کے آ رہے ہیں، کہ تلک حیلۃ، یہ مکر و فریب ہے، ہیلا ہے، بہانہ ہے، عقل نہیں ہے۔ جی تو شیعہ عالم کا بھی آپ نے سن لیا، ایک تو انہوں نے غامدی صاحب کا رد کر دیا کہ یہ حدیث تواتر کے ساتھ نقل ہوئی ہے، صحابہ کی ایک پوری جماعت نے اس حدیث کو روایت کیا ہے، اور دوسرا انہوں نے حضرت امیر معاویہ والی حدیث بیان کیا، تو انہوں نے جنگ میں جو کہا تھا کہ عمار کو تو حضرت علی نے قتل کیا ہے۔ یہ حدیث مسند احمد میں، اور سکرین پر میں ڈسپلے بھی کروا دیتا ہوں، یہ سائڈوں پر آپ کو دکھ رہی ہوگی۔ اس کے بعد آخر پہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا کلپ سن لیتے ہیں اس حدیث کے بارے میں، وہ کیا کہتے ہیں۔ اب اس خطا کے حوالے سے بھی تھوڑی ڈسکشن ہو جائے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں یہ حدیث موجود ہے، متفق علیہ، اور بخاری میں ذرا ڈیٹیل کے ساتھ ہے، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2812۔ مسجد نبوی کی تعمیر کے دوران یا غزوہ خندق میں خندق کھودتے ہوئے، ان دونوں میں سے کوئی ایک موقع تھا۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام پتھر لا رہے تھے تعمیر کے لیے، یا پتھر اٹھا رہے تھے، باقی اصحاب ایک ایک پتھر اٹھاتے تھے، سیدنا عمار ابن یاسر دو دو پتھر، اتنا ان کا ایمان کا جذبہ پتھر۔ تو نبی الاسلام نے اپنے مبارک ہاتھوں سے جو ہے ان کے سر اور داڑھی سے مٹی جھاڑتے ہوئے کہا، وائے عمار، اے سمیہ کے بیٹے، افسوس، یعنی تو کتنی اسلام کے لیے خدمت کر رہا ہے، افسوس تجھے ایک باغی جماعت قتل کرے گی، تو انہیں اللہ اور جنت کی طرف بلائے گا اور وہ جماعت تجھے دوزخ کی طرف بلا رہی ہوگی۔ اب یہ بڑے سخت الفاظ ہیں صحیح بخاری میں 2812 کہ سیدنا علی کے سپورٹر سیدنا عمار بن یاسر اور ان کی جماعت کو نبی الاسلام نے کہا جنت کی طرف اور اللہ کی طرف بلانے والی جماعت، اور ان کے مخالفین کو یعنی اہل صفین کو، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت کو دوزخ کی طرف بلانے والی جماعت، اور پھر دین کی سنت لازم ہے۔ تو مولا علی خلیفہ راشد ہیں، ان کا فہم یہ ہے کہ المصنف ابن ابی شیبہ میں یہ حدیث موجود ہے کہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قنوت نازلہ پڑھا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے اللہم علیک بمعاویہ و اشیاعہ، اور عمر بن عاص کے بارے میں بھی اور ابا سلمی کے بارے میں بھی کہ اے اللہ معاویہ اور اس کے شیعہ کو تباہ و برباد کر، عمر بن عاص اور اس کے شیعہ کو تباہ و برباد کر، ابا سلمی اور اس کے شیعہ کو تباہ و برباد کر۔ جی تو یہاں پہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا بھی موقف آ گیا، اینڈ پہ انہوں نے کافی خطرناک حدیث بیان کر دی جو حضرت علی نے امیر معاویہ کو بددعا دی تھی۔ تو اس حوالے سے آپ بتائیں آپ کو کس کا موقف سب سے مضبوط لگا، اور آئندہ کس ٹاپک پر کمپیریٹیو ویڈیو بنائی جائے تاکہ جلد از جلد اس ٹاپک پر ویڈیو اپلوڈ کریں، اور اس کے علاوہ ویڈیو کو لائک شیئر وغیرہ ضرور کر دیں۔ اور اگر غامدی صاحب کے جو اس ویڈیو کا تفصیلی جواب آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو اوپر آئی بٹن میں یا کمنٹس میں وہ ویڈیو پن کر دیں گے، دلیل کے ساتھ اس کا جواب ہم نے دیا ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔